السلام علیکم دوستو، میں ہوں حکیم حافظ رحمان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ہربل ہاسپٹل۔ جی ہاں دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو بات کرتے ہیں سب سے پہلے ہمارے آج کے ٹاپک کی۔ جیسا کہ آپ کی سکرین پر بھی آ رہا ہے، ہمارا آج کا ٹاپک ہے جی حمل میں الٹیاں۔ جی ہاں دوستو، حمل کی حالت میں اگر آپ کا بہت زیادہ دل خراب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو بہت زیادہ الٹیاں آتی ہیں، متلی آتی ہے، سینے میں جلن رہتی ہے، گھبراہٹ سی ہوتی ہے، بھوک کی کمی رہتی ہے، تو ان تمام امراض کا علاج ہماری آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ بہت ہی زبردست آزمودہ اور مجرب نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو دوستو سب سے پہلے بات کرتے ہیں ہمارے آج کے نسخہ کی، اس میں کون کون سے اجزاء شامل ہیں۔ تو اس میں سب سے پہلی جو چیز ہے زرش شیرین۔ جی ہاں دوستو، یہ 500 کی آئٹم ہے اور یہ آپ نے 25 گرام لے لینی ہے۔ اس کے بعد دوسری چیز ہم اس میں استعمال کریں گے انار دانا، ٹھیک ہے جی، یہ آپ نے 25 گرام لے لینا ہے، یہ بھی آپ کو 500 سے مل جائے گا۔ اس کے بعد دوستو آپ نے دھنیا خشک، جو گھروں میں ہم عام طور پر استعمال کرتے ہیں، یہ آپ نے 25 گرام لے لینا ہے۔ اس کے بعد اگلی چیز جو ہم اس میں استعمال کریں گے وہ ہے جی سماک دانا، ٹھیک ہے جی، یہ بھی آپ کو 500 سے ملے گا، یہ آپ نے 100 گرام لے لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے لینا ہے جی نمک سانبر، یہ بھی آپ کو 500 سے مل جائے گا، یہ آپ نے 12 گرام لے لینا ہے۔ دوستو یہ تمام چیزیں 500 سے لے آئیں، آپ کا جو نسخہ ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں اس نسخہ کو بنانے کی ترکیب کے بارے میں، اس نسخہ کو تیار کیسے کیا جائے گا۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ نے سماک دانا جو ہے اس کو آپ نے مسل کے اس کے جو اندر جو بیج ہیں ان کو آپ نے الگ کر لینا ہے، اور جو چھلکا آپ کے پاس آئے گا اس کو آپ نے سنبھال لینا ہے، اور باقی تمام اجزاء میں شامل کر کے اچھے سے پیس کر اس کو پاؤڈر جیسا آپ نے باریک کر لینا ہے۔ تو دوستو باریک کر لینے کے بعد آپ اس میڈیسن کو کسی شیشے کے جار میں محفوظ کر لیں۔ تو بات کرتے ہیں میڈیسن کو استعمال کرنے کی۔ تو دوستو آپ کی آسانی کے لیے طریقہ استعمال آپ کی سکرین پر ہے۔ دوستو یہ جو صفوف آپ نے تیار کیا ہے، یہ آپ نے صبح اور شام استعمال کرنا ہے۔ اس کی مقدار خوراک ہوگی چھوٹی چائے والی چمچ، اور یہ آپ لیں گے کھانے کے آدھے گھنٹے بعد تازہ پانی کے ساتھ۔ انشاءاللہ چند دن کے استعمال کے بعد آپ کی بھوک کی کمی، دل خراب ہونا، الٹیاں وغیرہ جو ہے یہ مکمل طور پر ٹھیک ہو جائیں گی۔ امید کرتا ہوں آج کا نسخہ، آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔